اجازت ہے، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کو قائم دائم رکھے اور ہمیشہ آپ کو کامیابی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں بہت پیارا ہے، یا نورو کا یہ عمل ہے، یا زبر یا نون پیش و نو را پیش رو، یا نورو۔ اول آخر درود شریف 7 بار، پھر سورہ فاتحہ 7 بار، پھر 2 رکعت نفل بارضائے الہی پڑھیں، پھر پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 100 بار یعنی 100 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 100 بار پھر آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سلام پھیر کر درود شریف 7 بار اور سورہ فاتحہ 7 بار، پھر ایک تسبیح آپ پڑھیں گے یا نورو کی، یہ 500 بار۔ پھر آپ نے دیکھیں 100 مرتبہ آپ نے یا نورو کی تسبیح پڑھنی ہے، ٹھیک ہے۔ ہر نماز کے بعد پھر آپ نے ایک نفل مطلب کہ ادا کر لیے، چاہے وہ فرض کے ٹائم، اگر آپ جیسے فجر کی اذان ہوتی ہے آپ فرض 2 پڑھتے ہو، اس کے بعد یہ 2 نفل پڑھو تو بہت پیارے ہیں، بہت نایاب ہیں۔ اور اگر آپ عشاء کے ٹائم پڑھنا چاہتے ہو تو وہ بھی کوئی بات نہیں، آپ عشاء کے ٹائم بھی ان کو پڑھ سکتے ہو، 2 نفل یہ لازماً پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد ہر نماز کے بعد جب آپ نفل پڑھتے ہو تب صرف 100 دفعہ پڑھ کے یا نورو، اور اس کے بعد آپ دعا مانگو گے اللہ پاک سے، اور کوشش کریں کہ اگر ہو سکے تو، اگر آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہے تو یا نورو کی تسبیح سجدے کی حالت میں کریں، تو اس سے بہت زیادہ فرق پڑتا ہے، نمبر ایک۔ اور پھر ہر نماز کے بعد سجدے میں جا کے یا نورو آنکھوں کے درمیان والے حصے پر زور ڈال کے سجدے میں جا کر، اگر لگتا ہے اچھا تو سجدے میں جائیں، نہیں تو بیٹھ کر بھی، آنکھیں بند کر کے بھی اپنے النور المقام کے حصے پر زور ڈال کے بھی 500 مرتبہ ہر نماز کے بعد آپ ادا کریں گے۔ اس میں ذات کا مراقبہ آپ نے لازمن کرنا ہے ہر نماز کے بعد، صرف میرا نہیں خیال کہ 500 مرتبہ کہنے کے لیے 5 سے 7 منٹ لگتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے یہ ظاہر کرنا ہے کہ میرے دل پر اللہ لکھا ہوا ہے۔ آپ کو دیکھیے گا، آپ جب یا نورو کی تسبیح کریں گے تو آپ ایسے محسوس کرو گے جیسے اللہ کا نور میرے دل میں اتر رہا ہے اور روشنی میرے جسم کو گھیرا کیے ہوئے ہے۔ یہ عمل ایک بہت بڑے جو بزرگ تھے جن کا پیر مہر علی شاہ جو رحمۃ اللہ علیہ سے منسوخ کیا گیا تھا، کیونکہ یہ عمل سب سے پہلے اس کی تجلی جو ہے ان سے شروع ہوئی تھی، یہ عمل انہوں نے کیا تھا، ٹھیک ہے۔ پھر آہستہ آہستہ تمام مطلب کہ لوگوں میں پتہ لگتا گیا، پھر جو ان کے مرید تھے ان تک پہنچتا گیا، پھر اس طرح سے پھر جو ہے ہمارے جو فیملیز ہیں یا خاندان والے ہیں ان تک بھی آیا۔ تو آپ یہ عمل بھی کر سکتے ہیں، یہ بھی بہت پیارا ہے۔ ہر عمل کی اپنی ایک رحمتیں اور برکتیں ہوتی ہیں، اور کسی کے نصیب میں کس عمل کا فیض ہے یہ تو اس کی ذات جانتی ہے، یہ تو میں بھی نہیں جان سکتی کہ آپ کے اندر کتنی روحانیت ہے اور کتنی روحانیت کی طاقت آپ کے اندر موجود ہے۔ آج میں آپ کو تھوڑا سا آداب کے بارے میں آپ کو میں بتا رہی تھی کہ کس کس چیزوں کی آپ کو، پھر جب آپ کی روحانیت اچھی ہو جائے، آپ 2-3 چلے اس کے کر لیں، تو پھر جب آپ عمل شروع کرو گے تو جیسا میں پہلے بھی کہتی رہتی ہوں کہ حاضرات کا عمل لازمن شروع کیا کریں، تو اسی لیے آج جو میں آپ کو عمل بتاؤں گی وہ آپ غور سے عمل کے جو آداب ہیں وہ ضرور سن لیں۔ دوران حاضرات کسی ایسے شخص کو اپنے پاس مت بیٹھنے دیں جس پر جو ہے گندگی ہو، جنابت ہو، یا پھر کوئی، آپ سمجھدار ہیں اس چیز کو آپ فالو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ گندے کپڑے نہ ہو، میلے نہ ہو، اور گندگی سے بالکل پاک ہو۔ حضرات کے وقت کئی جو ہے مشاہدات بھی آپ کو نظر آتے ہیں، اس کا ذکر کبھی نہ کسی سے کیجیے گا ورنہ پھر پچھتاتے رہیں گے۔ حضرات کے دوران کئی لوگ بزرگوں سے تقاضا کرتے ہیں کہ آپ ہمارے سامنے بھی آئیں، یا عامل کی خواہش ہوتی ہے کہ حضرت خود میرے اوپر ہو، اس طرح کرنے سے بزرگ ناراض ہو جاتے ہیں اور جو موکلین ہیں وہ بھی روٹ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو روحانیت کے وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ دیکھیں کئی ایسے عمل آپ کو بتائے جاتے ہیں جو فوراً کیے جاتے ہیں، اس مطلب کہ اس کا کوئی زکات نہیں دی جاتی، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ نے کسی عمل کی زکات دی ہوگی تو ہی آپ کہو گے نا، ٹھیک ہے نا۔
تو آپ جب عمل کی زکوٰۃ دو گے جس میں آپ کے اوپر حاضری ہو سکتی ہے اس میں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے یا وہ تو نہیں ناراض ہوں گے، لیکن جن عملوں کے اوپر جو عملے خاص ہوتے ہیں جو بچوں کے اوپر ہی ہوتے ہیں تو اس میں اگر ضد کرو یا پھر ان کے ساتھ سختی سا برتاؤ کرو پھر یہ مسئلہ خراب ہوتا ہے، پھر وہ ناراض بھی ہوتے ہیں، پھر آپ کو نقصان بھی مکلین جو ہے پہنچاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہاں یاد رہے کہ روحانیت وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ عامل جو ہوتے ہیں ان سے خود بخود مانوس ہو جاتی ہے، ان کے اخلاق کی وجہ سے، عبادتوں کی وجہ سے، تو وہ خود بخود مانوس ہو کے اللہ تعالیٰ کے حکم سے پھر وہ جو ہے آپ کے سامنے فوراً آ جاتی ہے۔ یہ یقین کامل اور پختہ ہونا ضروری ہے کہ جو کرتے ہیں اللہ کی ذات کرتی ہے، اس چیز کا خاص خیال رکھیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری باتیں اگر بری لگتی ہیں تب بھی مجھے ضرور بتایا کریں، اور اگر اچھی لگتی ہیں تب بھی مجھے ضرور بتائیں کہ میری باتوں سے آپ کو کوئی نہ کوئی فائدہ ہوتا ہے کہ نہیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہر عامل کے لیے ضروری ہے کہ وہ حمزات، مقلات اور جنات اور حضرات کے اور پریوں کے اور فرشتوں کے عمل کرنے سے قبل اپنے اندر روحانی قوتوں کو پیدا کرے، اور اس سے عامل کے اندر زبردست قسم کی روحانیت اور روحانی قوتیں پیدا ہو جاتی ہیں، اور حضرات اور حمزات، موکلات، جنات اور پریوں وغیرہ کے عملیات میں یا عمل میں انشاءاللہ کامیابی ان کو ملتی ہے اور وہ کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں، اور کبھی بھی ناکامی نہیں ہوتی۔ اور جو لوگ ان کا یعنی روحانی قوتوں کو بڑھانے کا، روحانی آنکھ کا اور باطنی آنکھ کا چلا نہیں کرتے تو وہی لوگ ہیں جو کامیاب نہیں ہوتے عملیات کی دنیا میں۔ تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ جو ہم شرائط اور عمل میں طریقہ آپ کو بتاتے ہیں وہ طریقہ آپ اختیار کریں تو آپ کے لیے بہت نایاب ہے، اور اگر ایک چلے میں آپ کو روحانی قوت اپنے اندر محسوس ہوتی ہے اور روحانیت ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے تو یقین مانیں آپ عملیات کی دنیا میں کامیاب ہوگے۔ نمبر دو، روحانی قوتوں کو بلند کرنے کے لیے آج میں نے جیسے کہ پہلے بھی کہا تھا کہ میں جو عمل آپ کو بتاؤں اور جو طریقہ اور شرائط بتاؤں وہ آپ لازم کریں۔ شرائط نمبر ایک، جگہ بالکل پاک صاف ہو، آپ بھی پاک صاف ہوں، غسل آپ نے کیا ہو، جنابت سے آپ نے پرہیز کیا ہو یعنی گندگی سے آپ دور ہوں۔ نمبر دو، آپ جب بھی روحانی قوتوں کو محسوس کریں یا اپنی آنکھوں کو بند کریں اس سے پہلے ایک طریقہ اختیار کریں۔ طریقہ وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ مراقبہ روحانی قوتوں کو یعنی روحانی آنکھ، باطنی آنکھ اور تیسری آنکھ کا عمل جو آپ کو بتایا جائے کرنا شروع کریں تو اس سے پہلے روئی کے دو پھپھولے، سپنج، دو پھوے لے کر پانی میں ہلکا سا ڈبو لیں یعنی پانی میں ان کو بھگو لیں، پانی چھڑکا لیں، اور پانی نچوڑ کر بہت معمولی سا کالی مرچوں کا پاؤڈر اس پھپھولوں پر آپ لگا لیں اور ان کو مسل کر کانوں میں رکھ لیں۔ یہ آپ کے لیے روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے ایک نایاب تحفہ ہے، اگر کہیں تو نعمت اور رحمت ہے۔ دونوں کانوں میں جب آپ رکھ لو تو یہ آپ کو تھوڑی سی گرمی، جلن اور دنیاوی لوگوں کی آوازوں سے دور رکھے گی، اور آپ کی جو اندر کی آواز ہے وہ آپ کو دوسری دنیا میں لے جانے کا ذریعہ بنے گی۔ نمبر تین، اگر آپ نے عمل کرتے ہوئے اپنے اندر یہ بات رکھی کہ پتہ نہیں یہ عمل مضبوط ہے کہ نہیں، یہ عمل ٹھیک ہے کہ نہیں، تو کبھی بھی آپ کامیاب نہیں ہوگے۔ روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے روحانی اور جو بھی چلہ یا ریاست آپ کو بتائی جائے اور ذکر ذکرات بتایا جائے اس پر مکمل توکل رکھیں۔ سب سے پہلے توکل رب مضبوط رکھیں، اللہ پر توکل یقین کامل، اور اللہ سے ایک رابطہ قائم کرنے کا سوچ اپنے اندر رکھیں تو جلدی کامیاب ہوں گے، ورنہ آپ کی ریاست اور چلہ اور عملیات بیکار ہیں۔ ہر انسان کے اندر روحانیت ہوتی ہے، روحانیت موجود ہوتی ہے، کسی میں کم کسی میں زیادہ ہوتی ہے،
اور کسی میں اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ پہلے روز ہی مشاہدات نظر آنے لگ جاتے ہیں، لیکن بعض لوگوں کی دیری ہوتی ہے، اس لیے ان کو تین چیزوں کا مشورہ دیا جاتا ہے تاکہ آپ ان تین چیزوں کی مدد سے روحانیت کو اجاگر کر سکیں۔ نمبر 5، ایسے لوگ جو عصبی مرض میں مبتلا ہوں، دوروں میں، یعنی کسی پر زیرو کا ہونا، مسلط ہونا، سفلی جنات کا مسلط ہونا، ایسی چیزیں اگر ہوں تو وہ ان عملیات سے پرہیز کریں اور روحانی قوت وغیرہ کا بھی عمل نہ کریں، کیونکہ اگر آپ پھر عمل کرتے ہو تو یہ پھر خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اور خطرہ عظیم ہو سکتا ہے۔ اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ کوئی بھی مریض، یعنی جس کے اوپر جادو وغیرہ یعنی جنات کا اثر سایہ پہلے بھی رہ چکا ہو، یہ عمل نہ کرے۔ آگے جس طرح بھی آپ کو طریقہ بتایا جائے وہ آپ لازم اختیار کریں۔ جو عمل جس طرح بتایا جائے گا، جیسے ہی اس کا طریقہ بتایا جائے، جو ذکر بتایا جائے، آپ وہی ذکر اختیار کریں گے۔ اس لیے غلطی کی کسی قسم کی گنجائش نہ کریں۔ روحانیت، روحانی آنکھ میں اگر آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ لیٹ کر، اٹھ کر، بیٹھ کر آپ یہ عمل کر سکتے ہو، چلتے پھرتے یہ عمل کر سکتے ہو، تو اس میں آپ ان چیزوں کو استعمال کر سکتے ہو، اس کا آپ کو فائدہ ہی ہوگا۔